सईदना मसीह अलैहिस्सलाम का मुबारक तज़किरा करते हुए सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 45 से 49 में यूं जिक्र फरमाया, जिनका तर्जुमा कुछ यूं है। और जब फरिश्तों ने कहा, ए मरियम, बेशक अल्लाह ताला तुझे अपने कलमे मसीह की बशारत देता है, जो मरियम का बेटा होगा और दुनिया व आखिरत में इज्जत वाला होगा और मुकर्रबीन में से होगा। वो भंगोड़े और बुढ़ापे में कलाम करेगा और सालिहीन में से होगा। मरियम ने कहा, ए मेरे रब, मेरे यहाँ बच्चा कैसे होगा, हालांकि मुझे तो किसी बशर ने छुआ भी नहीं। फरमाया, मामला इसी तरह होगा, जब अल्लाह किसी काम का इरादा फरमाए तो फरमाता है हो जा, तो वो हो जाता है। अल्लाह ताला मसीह अलैहिस्सलाम को किताब व हिकमत और तौरात व इंजील सिखाएगा और बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजेगा। सईदा मरियम को जब अल्लाह तबारक व तआला ने इस बच्चे की खुशखबरी दी और ये भी बताया कि उन्हें किताब व हिकमत सिखाई जाएगी और तौरात व इंजील का इल्म अता किया जाएगा और बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजा जाएगा। अरबी में कुरान करीम की आयत कुछ यूं है, व रसूलन इला बनी इसराइल, और बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजेगा। ये था सूरह आल इमरान से सईदना मसीह अलैहिस्सलाम का मुबारक तज़किरा मुख्तसर अल्फाज में जो अल्लाह तबारक व तआला ने किया और हमने इख्तिसार के साथ यहाँ पर पेश किया। आइए अब हम बाइबल से साबित करते हैं कि मसीह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं खुदा का रसूल हूँ, और ये भी कहा कि मैं खुदा नहीं हूँ। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 17 वर्स नंबर 3 में आता है कि यसू मसीह ने कहा, एंड दिस इज द लाइफ इटर्नल, that they might know thee the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent। और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यसू मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। नाज़रीन इकराम, इसका अरबी मतन कुछ इस तरीके से तर्जुमा पेश किया गया है। वहाज़ी हियल हयातुल अब्दियतु अय्यारिफूका अंता इलाहल हकीकिया वहदका व यसू अल मसीह अल्लज़ी अरसलतुहु। तर्जुमा वही है, और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद बरहक को और यसू मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। यानी यहाँ पर साफ तौर पर ये बात बयान की गई है, खुदा को वाहिद कहा गया, बरहक कहा गया और अलग से तज़किरा किया गया, और यसू मसीह ने अपना तज़किरा अलग किया और कहा कि जिसे तूने भेजा है तुझ खुदाए बरहक को ये लोग जाने, और जिस यसू मसीह को तूने भेजा है उसे जाने। यहाँ पर सईदना मसीह अलैहिस्सलाम ने वाज़ह तौर पर खुदा का तज़किरा अलग से किया और अपना तज़किरा अलग से किया कि जिसे तूने भेजा है, यानी वो भेजे गए थे, वो पैगंबर थे। अल्लज़ी अरसलतुहु, जैसा कि अरबी मतन में हमने पढ़ा कि उन्हें रसूल बनाकर भेजा गया था। कुरान करीम ने भी यही बात बयान की कि वो बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजे गए थे। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 14 वर्स नंबर 24 के मुताबिक मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एंड द वर्ड विच यू हियर इज नॉट माइन बट द फादर्स विच सेंट मी। और जो कलाम तुम सुनते हो वो मेरा नहीं बल्कि बाप का है जिसने मुझे भेजा है। अरबी मतन में आखिरी अल्फाज कुछ इस तरीके से हैं, अल्लज़ी अरसलनी, यानी जिसने मुझे भेजा है। अल्हम्दुलिल्लाह साबित हुआ कि मसीह अलैहिस्सलाम रसूल बनाकर भेजे गए थे, और जो कलाम वो अपनी उम्मतियों को पेश किया करते थे वो उनका अपना नहीं था, ये खुद कहना है मसीह अलैहिस्सलाम का, बल्कि उसका था जिसने उन्हें भेजा था। और उन्हें भेजा किसने था? उन्हें भेजा था अल्लाह तबारक व तआला ने। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 20 वर्स नंबर 17 में आता है, आई एम असेंडिंग टू माई फादर एंड योर फादर, टू माई गॉड एंड योर गॉड। मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास ऊपर जाता हूं। यसू मसीह ने यहां पर भी अपना तज़किरा अलग से किया और खुदा का तज़किरा अलग से किया। मसीही भाई जो हैं, जो कि यसू मसीह को खुदावंद कहते हैं, लॉर्ड जीसस कहते हैं, गॉड जीसस कहते हैं, वो यहाँ पर जरा गौर करें कि अगर यसू मसीह खुद ही खुदा थे तो वो किस खुदा के पास जाने का जिक्र कर रहे थे। यहाँ पर वजाहत चाहिए हमें कि वो किस खुदा के पास जाने का जिक्र कर रहे थे, बल्कि
وہ تو صاف طور سے اپنا تذکرہ الگ سے کرتے ہیں اور خداوند کا تذکرہ الگ سے کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے گاسپل آف مارک چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 29 میں آتا ہے شما اسرائیل ادنا الہین و ادنا احد۔ یہ عبرانی زبان کا ترجمہ ہے جس کے معنی ہے Hear O Israel, the Lord our God is one God۔ اردو میں سنو اے اسرائیلیو، خداوند ہمارا خدا صرف ایک ہی ہے۔ یہاں پر یسوع مسیح کہہ رہے خداوند ہمارا خدا، گویا کہ یسوع مسیح نے اپنا تذکرہ کر دیا کہ ہمارا خدا ایک ہی ہے۔ اگر یسوع مسیح خود خدا ہوتے تو وہ یہ نہیں کہتے کہ میں تمہارا خدا ہوں، لیکن انہوں نے اس بات کا تذکرہ ہرگز نہیں کیا، بلکہ انہوں نے یہی کہا کہ خداوند ہمارا خدا ایک خدا ہے۔ جبکہ موجودہ مسیحیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ خداوند انسان بن کر زمین پر آیا اور پھر خود کو ہی پھانسی دے دی اور لوگوں کے لیے کفارہ بن گیا۔ یہ ایک عجیب بات ہے کہ خدا نے خود کو ہی پھانسی دے دی اور پھر 3 دن بعد جی اٹھا۔ پتہ نہیں ان 3 دنوں تک اس کائنات کو کس نے سنبھال رکھا تھا، یہ کہ تو آپ ہی اس کا جواب تو آپ ہی کے پاس ہوگا۔ اور گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر 27 ورس نمبر 46 میں آتا ہے کہ مسیح علیہ السلام جب وہ صلیب پر تھے تو انہوں نے چلایا الائے الائے لما سبقتنی، مائی گاڈ وائی ہیسٹ thou forsaken me، اے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑا۔ تو ہمارا الماس جیکب صاحب اور مسیح بھائیوں سے سوال ہے کہ جب مسیح خود ہی خدا تھے، یسوع مسیح خود ہی خدا تھے، تو وہ کس خدا کو پکار رہے تھے؟ آپ کا جو عقیدہ ہے خداوند یسوع مسیح لارڈ جیزس، تو مجھے یہ بتائیے کہ وہ کس خدا کو پکار رہے تھے؟ بائبل کے مطابق یہ جو ریفرنس ہم نے دیا ہے اس کا بھی ہمیں جواب چاہیے۔ اب آئے اصلی ٹاپک کی طرف آتے ہیں کہ مسیح علیہ السلام نے کہا کہ میں خدا نہیں ہوں۔ اس کا ثبوت نیو ٹیسٹامنٹ سے یسوع مسیح کے حوالے سے پیش خدمت ہے۔ یسوع مسیح نے کہا گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 24 میں آتا ہے God is a spirit and they that worship him must worship him in a spirit and in truth۔ خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے پرستش کرے۔ یہاں پر مسیح علیہ السلام نے کہا ہے خدا روح ہے، God is a spirit۔ تو اب آئے اب ہم مسیح علیہ السلام سے ثابت کر دیتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بارے میں کیا کہا ہے کہ وہ کیا ہے۔ گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 24 میں ذکر آتا ہے کہ آخر میں کہ مسیح علیہ السلام یسوع مسیح کے حواری جو ہے آپس میں باتیں کر رہے تھے، اتنے میں یسوع مسیح ایک دم سے ان کے بیچو بیچ آ گئے اور ان سے کہا پیس بی انٹو یو۔ اس کا عبرانی میں آتا ہے شلام علیکم اور عربی میں آتا ہے السلام علیکم، یعنی مسیح علیہ السلام اپنے حواری کو سلام کیا کرتے تھے، یہاں سے ثابت ہو گیا۔ اور پھر اس کے بعد but they were terrified and afraid and supposed that they had seen a spirit, and he said unto them, why are ye troubled, and why do thoughts arise in your hearts? Behold my hands and my feet, that it is I myself. Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones, as ye see me have. And when he had thus spoken, he shewed them his hands and his feet. And while they yet believed not for joy and wondered, he said unto them, have ye here any meat? And they gave him a piece of broiled fish and of an honeycomb, and he took it and did eat before them۔ یسوع مسیح کے حوالے آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ یسوع آپ ان کے بیچ میں آ کھڑا ہوا اور ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو، مگر انہوں نے گھبرا کر اور خوف کھا کر یہ سمجھا کہ کسی روح کو دیکھتے ہیں۔ اس نے ان سے کہا تم کیوں گھبراتے ہو اور کس واسطے تمہارے دل میں شک پیدا ہوتے ہیں؟ میرے ہاتھ اور میرے پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں، مجھے چھو کر دیکھو، کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ اور یہ کہہ کر اس نے انہیں اپنے ہاتھ اور پاؤں دکھا دیے۔ جب مارے خوشی کے ان کو یقین نہ آئے اور تعجب کرتے تھے تو اس نے ان سے کہا یہاں تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے اسے بھنی ہوئی مچھلی کا قتلہ دیا اور اس نے لے کر ان کے روبرو کھایا۔ گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 24 ورس نمبر 36
سے لے کر 43 تک۔ یہاں پر یہ بات غور کرنے کی ہے کہ جب حواریوں نے یسوع کو دیکھا تو ان کو لگا کہ یہ کوئی روح ہے، لیکن یسوع نے کیا ان سے جواب میں کہا؟ یسوع نے جواب میں کہا، میرے ہاتھ اور میرے پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں، مجھے چھو کر دیکھو، کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ یعنی مسیح علیہ السلام صاف طور پر کہہ رہے ہیں کہ میں روح نہیں ہوں، مجھ میں گوشت ہے اور ہڈیاں بھی ہے۔ اور گوشت اور ہڈیاں کس کی نہیں ہوتی؟ گوشت اور ہڈیاں روح کی نہیں ہوتی۔ یہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ یعنی مسیح علیہ السلام صاف طور پر کہہ رہے ہیں کہ میں روح نہیں ہوں۔ ان ادر ورڈز وہ کہہ رہے ہیں میں خدا نہیں ہوں، کیونکہ یسوع مسیح خود کہتے ہیں خدا روح ہے۔ گاسپل آف جان چیپٹر 4 ورس نمبر 24 میں انہوں نے کہا گاڈ از اے اسپرٹ۔ تو یہاں پر ثابت ہو گیا، اور انہوں نے پھر بعد میں ان کو اپنے ہاتھ اور پاؤں دکھا دیے۔ تو یہاں پر یہ بات ثابت ہو گئی کہ یسوع مسیح نے کہا واضح طور پر، ایک طرف گاسپل آف جان چیپٹر 24 ورس نمبر 24 میں انہوں نے کہا گاڈ از اے اسپرٹ، خداوند روح ہے، اور گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 24 ورس نمبر 39 میں کہا مجھے چھو کر دیکھو، کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ اور یہ کہہ کر اس نے انہیں اپنے ہاتھ اور پاؤں دکھائے اور ثابت کر دیا کہ میں روح نہیں ہوں۔ یسوع مسیح نے صاف طور پر واضح بیان دے دیا کہ میں خدا نہیں ہوں۔ اب آپ کہیں گے کہ یسوع نے یہ تو نہیں کہا کہ میں خدا نہیں ہوں، تو پھر میں آپ کو پہلے ہی ریفرنس دے چکا ہوں کہ یسوع مسیح نے کہا ہے گاسپل آف جان چیپٹر 4 ورس نمبر 24 میں گاڈ از اے اسپرٹ، خدا روح ہے۔ اور یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتے جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ وہ صاف طور پر انکار کر رہے ہیں کہ میں روح نہیں ہوں، میں خدا نہیں ہوں۔ گاسپل آف جان چیپٹر 4 ورس نمبر 24 کے مطابق خدا روح ہے، اور یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو، یعنی میں روح نہیں ہوں۔ روح کون ہے؟ روح خداوند ہے۔ گاسپل آف جان چیپٹر 4 ورس نمبر 24 کے مطابق روح خداوند ہے، اور یسوع مسیح خدا نہیں ہے۔ جبکہ مسیحیوں کا یہ عقیدہ ہے خدا زمین پر انسان بن کر آیا، اور اولڈ ٹیسٹامنٹ اس کی بالکل تردید کرتا ہے، اور بک آف نمبرز جو کہ تورات کا حصہ ہے چیپٹر 23 ورس نمبر 19 میں آتا ہے God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent، اور آگے بھی تھوڑی سی ورس ہے۔ تو یہاں پر ثابت ہو گیا کہ خدا انسان نہیں ہے اور نہ ہی کسی کا بیٹا ہے، جبکہ یسوع مسیح انسان ہے۔ بک آف ایکٹس چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں آتا ہے Ye men of Israel, hear these words, Jesus of Nazareth, a man approved of God among you by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, as ye yourselves also know۔ اے اسرائیلیو یہ باتیں سنو، یسوع ناصری ایک شخص تھا جس کا خدا کی طرف سے ہونا تم پر ان معجزوں اور عجیب کاموں اور نشانیوں سے ثابت ہوا جو خدا نے اس کی معرفت تم میں دکھائے، چنانچہ تم آپ ہی جانتے ہو۔ یہاں سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ یسوع مسیح آدمی تھے اور خدا کی طرف سے بھیجے گئے تھے، یعنی پیغمبر تھے، رسول تھے۔ ایک اور ثبوت پیش خدمت ہے، 1 تیموتھی چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 5 میں آتا ہے For there is one God and one mediator between God and man, that the man Christ Jesus۔ کیونکہ خدا ایک ہے اور خدا اور انسان کے بیچ میں درمیانی بھی ایک، یعنی مسیح یسوع جو انسان ہے۔ اور بک آف نمبرز چیپٹر نمبر 23 ورس نمبر 19 میں ہے خدا انسان نہیں ہے اور نہ ہی کسی کا بیٹا ہے۔ اور یسوع مسیح نے کہا خداوند روح ہے، گاسپل آف جان چیپٹر 4 ورس نمبر 24، اور اپنے متعلق کہا روح کے ہڈی اور گوشت نہیں ہوا کرتے جیسا تم مجھ میں دیکھتے ہو۔ یہاں پر انہوں نے صاف طور پر کہا کہ میں خدا نہیں ہوں، کیونکہ خود انہوں نے کہا ہے کہ خدا روح ہے اور وہ روح نہیں ہے۔ مزید اولڈ ٹیسٹامنٹ
की आखिरी किताब मलक है, आयत नंबर 6 में लिखा है फॉर आई एम द लॉर्ड आई चेंज नॉट। तो यहाँ से भी मसीहत का जो अकीदा है, मौजूदा मसीहत का जो अकीदा है कि खुदा इंसान की शक्ल में जमीन पर आया, यहाँ से खत्म ही हो जाता है इस आयत से, क्योंकि यहाँ पर साफ तौर पर खुदा कह रहा है कि मैं खुदावंद हूं और मैं तब्दील नहीं होता। फॉर आई एम द लॉर्ड आई चेंज नॉट। तो यहां से भी साबित हो गया अल्हम्दुलिल्लाह कि खुदा इंसान नहीं है। और खुदावंद जो है वो इटर्नल है, एब्सोल्यूट है, मतलब अबदी है, हमेशा रहने वाला, जबकि इंसान जो है वो फानी है। इंसान फानी है जबकि खुदावंद इटर्नल है। सबूत आपकी किताब से, आपके खुदावंद के कलाम से पेश खिदमत है। बुक ऑफ ड्यूटरोनॉमी चैप्टर नंबर 33 वर्स नंबर 27 में लिखा है द इटर्नल गॉड इज योर रिफ्यूज, अबदी खुदा तेरी सुकूनत गाह है। किताब इस्तिस्ना बाब नंबर 33 आयत नंबर 27। गोया कि इस आयत से साबित हो गया कि खुदावंद अबदी है, और जो अबदी हो वो खत्म नहीं होता, उसको मौत नहीं आती, वरना उसके अबदी होने का मतलब क्या है, ये तो मीनिंगलेस हो जाता है ना। इसी तरीके से आपका अकीदा है कि नौज़बिल्ला यसू मसीह को फांसी दी गई और वो 3 दिन बाद जी उठे, ये एक अजीबोगरीब बात है। और बहरहाल यहाँ से आपके अकीदे की बुनियाद ही उखड़ जाती है, चूंकि तौरात में कहा गया है कि खुदावंद अबदी है, अबदी खुदा तेरी सकूनत गाह है। अब चूंकि खुदा अबदी है तो वो उसको मौत आ ही नहीं सकती, जबकि यसू मसीह को बको आपके अकीदे के मुताबिक फांसी दी गई है। चलिए अब आगे थोड़ी सी और बात कर लेते हैं। ओल्ड टेस्टामेंट तौरात बुक ऑफ नंबर्स चैप्टर नंबर 23 वर्स नंबर 19 में लिखा है गॉड इज नॉट अ मैन दैट ही शुड लाई नीदर द सन ऑफ मैन। यहाँ पर यह बात कही गई है कि खुदावंद इंसान नहीं है कि वो झूठ बोले, और ना ही किसी का बेटा है, नीदर द सन ऑफ मैन, ना यानी वो किसी से पैदा नहीं हुआ। बिल्कुल वही अकीदा जो इस्लाम ने पेश किया, लम यलिद वलम यूलद, वो ना किसी से पैदा हुआ और ना उससे कोई पैदा हुआ। यहाँ पर वाज़ह तौर पर बात साफ कर दी गई है कि खुदा किसी से पैदा नहीं हुआ है, जबकि मसीह अलैहिस्सलाम एक औरत के पेट से पैदा हुए, जिन्हें आप मरियम मुकद्दसा कहते हैं। तो यहाँ पर भी आपके अकीदे की बुनियाद उखड़ जाती है तौरात की इस आयत से, ओल्ड टेस्टामेंट से। और हमने ये साबित किया मसीह अलैहिस्सलाम यसू मसीह से भी कि उन्होंने खुद को आदमी कहा। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का अकीदा साबित हो गया जो उनके बारे में है, और सही अकीदा कि वो खुदा के एक बरगुज़ीदा पैगंबर थे।